So Luke, why Luke? क्यों लूका की इंजील है? तो मेरी एक स्टेटमेंट है जो मैंने दी और उसे बड़े मिशन लोगों ने उसे दोबारा रिकोड किया, मुझे बताया भी कि हमने तुम्हारी स्टेटमेंट कोट की और वो मेरी कोटेशन ये थी, द फ्यूचर ऑफ ग्लोबल मिशन इज डायस्पोरिक एंड डॉक्सोलॉजिकल. ये दो जरा हैवी टर्म है, इनको मैं अनपैक करके फिर मैं इस गीत पर आता हूं. डायस्पोरा मीन्स वो लोग जो अपने होम को छोड़कर होस्ट कल्चर में क्या होते हैं, आ जाते हैं, इमिग्रेंट हो जाते हैं. दे आर डायस्पोरा. इंडियन पाकिस्तानी डायस्पोरा. वी आर इंडियन पाकिस्तानी डायस्पोरा. ठीक है जी, दिस अ वर्ड. डॉक्सोलॉजिकल क्या है? डॉक्सोलॉजिकल का मतलब है जी दो लफ्जों का मुरक्कब है, जैसे थियोलॉजिकल है, बायोलॉजिकल है, फिजियोलॉजिकल है. इट्स अ डॉक्सोलॉजिकल. डॉक्सो या डॉक्सोलॉजी इज अ लैटिन वर्ड जिसका मतलब है कि खुदावंद की हमदो तारीफ करना. एंड लॉजिकल मीन्स उसके बारे इल्म होना. सो जो इमिग्रेंट चर्च हैं, पहली तो बात है फ्यूचर मिशन आप लोगों के हाथों में है. नंबर दो, जो मॉडल है वो है हमारी प्रस्तश, हमारी हमदो सना, हमारी इबादत के वसीले हम गवाही दे रहे हैं. ठीक है, दिस इज द मॉडल. गो वाला खत्म हो गया दौर. गो एंड प्रीच द वर्ल्ड. ग्रेट कमीशन इज डन. क्योंकि गोरा जाएगा कश्ती पर बैठकर. नाउ हर मुल्क की एथनिसिटी हमारे बैकयार्ड में है. आप दुनिया के किसी कौम तक पहुंचना चाहते हैं, आपको अमेरिका में मिल जाएगी. यू कैन मेक अ कनेक्शन. सो दैट्स व्हाई क्यों हमें लूका की इंजील और रसूलों के अमाल की मिशन थियोलॉजी पे गौर करना है, क्योंकि लूका की इंजील और रसूलों के अमाल दे गिव द सेम आइडिया कि जो चर्च है इट्स ऑलवेज ऑन द मूव, इट्स ऑलवेज डिस्पर्स, इट्स ऑलवेज immigrant, it's always moving. God is always immigrating with his people. So इसलिए लिहाजा लूका की जो इंजील है जी, इस फ्रेम के अंदर जो मैंने आपको बताया है, हम इसमें गौर करेंगे कि लूका ने अपनी इंजील जो है, क्यों ये डॉक्सोलॉजिकल है, इसकी वजह क्या है? क्योंकि लूका की इंजील शुरू होती है लिटर्जी से, टेंपल से, वर्शिप से, प्रीस्ट से, इंसेंस बर्निंग से, फरिश्ते के मैसेज से और प्रोफेसी से. So that's the basic part. जो मैं आइडिया देता कि यार लूका ने जब इंजील लिखी, यीशु मसीह की कहानी बयान की, तो वो कहीं और नहीं जाता, वो शुरू करता है कहां से? हैकल से, और हैकल की इबादत से, जकरिया काहिन से. So what is going on? खुदा का रूह क्यों हैकल की प्रस्तिश से, इबादत से इस इंजील को शुरू करवाता है और एंड करता है जाकर रोम के अंदर रसूलों के माल के वसीले, starting from Jerusalem and ending at the Rome, दुनिया की हदों तक. So let's see, that's interesting narrative जिस पे हम आज गौर करेंगे. So आप देखेंगे जी, पहली सेंचुरी के अंदर तारुफ कहां पर आया है? लूका की इंजील 5वीं आयत से अगर आप देखेंगे, तारुफ किसका है? यहूदिया के बादशाह हेरोदीस के जमाने में अबिया के फरीक में. इंटरेस्टिंगली आप देख रहे हैं, वो अगर ये आप मूवी को देख रहे हो लूका की इंजील की और ये स्टेटमेंट पीछे चल रही हो, तो जो फ्रेम है मूवी का वो कहां से शुरू हो रहा है? यहूदिया. जियोग्राफिकल क्या दिखाई जाएगी? जुडिया का पूरा सूबा. ठीक है, वहां से कैमरा रोल होता हुआ कहां आएगा? बादशाह के महल में. ठीक है, बादशाह के महल पे आकर रुकेगा नहीं, बल्कि कहां जाकर रुकेगा? अबिया के फरीक में जकरिया नाम एक काहिन था, सीधा टेंपल के अंदर. लोगों को यूं लग रहा है कि जैसे वो गॉस्पेल शुरू करने लगे थे, पहला बादशाह की गल करेगा. नो, ही इज डायरेक्ट मूविंग फ्रॉम अ जियोग्राफिकल पर्सपेक्टिव. उस फ्रेम के साथ वो जाकर सीधा खत्म कहां करता, रुकता कहां पर है? हैकल के अंदर, टेंपल में. वहां पर क्या हो रहा है? एक काहिन था, पहले उसका तारुफ करवाया जी. उसकी बीवी हारून की औलाद में थी. सो काहिन और हारून का मतलब क्या हुआ? दे वर फ्रॉम द लेविटिकल ऑर्डर. हारून की नस्ल में से थे, क्योंकि कहानत किसके पास थी? हारून की नस्ल के पास. ठीक है जी. तो दोनों मियां बीवी, दे वर फ्रॉम द लिनिएज, फ्रॉम द मूसा और हारून की जनरेशन, उसकी ब्लड लाइन में से ये क्या थे? आ रहे थे. उसका नाम अलिशबा था. दोनों का तारुफ पेश कराया गया है कि वो दोनों क्या थे, उनके बारे में गवाही. दे वर ज्यूइश प्रीस्ट, ज्यूइश ब्लड, मेन लाइन प्रीस्टली प्योर ब्लड. और उनका तारुफ जो है वो क्या करवाया गया है? वो दोनों, एक नहीं, दोनों मियां बीवी. ठीक है, वो अक्सर मैं कहता हूं जी कि जे जब किसी शादीशुदा जोड़े तार ठीक जुड़ जाए ना, फिर तो करंट सारी जिंदगी फ्लो होता रहेगा.
یہ غلط جڑ جائے پھر چٹکے ہی چٹکے، ذرا کو تار جڑی پھر چٹکا، ذرا کو تار پھر چٹکا، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے. وہ ہمارے عیسیٰ نگری میں پنجابی ایک پادری صاحب تھے، اس سٹوری سنا کہ جی ایک پادری صاحب سی، وہ جدو منادی کر کے آنا بڈھی دی بنتی نہیں سی، انہیں جدو منادی کر کے آنا نا انہوں نے کہنا آ گیا منادا تیرا مک گیا اج. تو منادی کو وہ کیا کہتی تھی؟ تیرا منادا مک گیا اج. مطلب دس از کائنڈ آف جو ہے وہ آپ کو جہاں پر تار صحیح رہا نا جڑی ہو وہ تو پھر کی لگ دینے چٹکے لگ دینے تھے. تو وہ دونوں ایک نہیں کیا ہے، دونوں میاں بیوی were on a same note in harmony. خدا کے حضور، لوگوں کے نزدیک نہیں، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں، پبلک امیج نہیں ہے. کس کے حضور؟ خدا کے حضور. ٹھیک ہے؟ تو خدا کے حضور راست باز تھے، رائچس. دوسری، اور خداوند کے سب احکام، وہ قوانین جو تورا جو دیے گئے تھے، because they were from a Levitical priestly order، خدا کے احکام اور قوانین پر بے عیب چلنے والے تھے، وداؤٹ بلیم، وداؤٹ ہیزیٹیشن. اور آگے دیکھیں ان کا جو دنیاوی، اب دیکھیں خدا کے نزدیک وہ کیا تھے اور دنیاوی کیا تھے، اور ان کے اولاد نہ تھی. اج دے دور چ کوئی انج دا کام ہوندا تے لوکاں نے توبہ کرا کر دوواں مائی بڈے نوں مار دینا ہی. توبہ کرو بھائی جی تواڈے تے قرض ہو گئی ہے، توبہ کرو بہن جی تواڈے تے فلانا ہو گیا، توبہ کرو جی انج کرو، توبہ کرو جی وہ کرو، تواڈے اندر بدروواں کام کرن لگیاں نے، تواڈے اندر آ گیا ساری زندگی بانج لعنت. کیونکہ بانج پن لعنت جو تھی وہ کیا تھی اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر، کہ جو بانج سمجھی جاتی تھی. آج 2000 سال پہلے چھوڑ دیں، ساڈے پاکستان انڈیا آ جاؤ، ٹھیک ہے، ویاہ کو 2-3 سال لنگ جانا، وہ پھر مائیاں نک تے انگلی رکھ کے بھن کوئی بھن کی ہو گیا ہے، وہ نک دی انگلی نہیں مکدی، وہ جوڑے نو جین نہیں دیندے. تو اندازہ کر سکتے ہیں یہاں پر ان کے اولاد نہ تھی. ایک تو الشبا کیا تھی؟ بانج، she was barren. And number 2, they were old in age. امید بھی کوئی نہیں ہے. Why it is called hope? کیوں ہم نے آج یہ کینڈل جلائی ہے؟ ہوپ کی کینڈل کیوں ہے؟ کیونکہ خدا کے کلام کے مطابق، پروفیسز کے مطابق they were in a hope. اور ہوپ کیا ہے وہ آگے ہم گیت میں دیکھیں گے جو گیت تھا. تو اندازہ ہو گیا جی خدا کے نزدیک ان کا سٹیٹس کیا تھا، اور دنیا کے نزدیک probably they were what? بانج. اوکے، کرسٹ. ٹھیک ہے. سو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ ہر جگہ پر وی کین ناٹ پینٹ اے سنگل برش ود جنرلائزیشن. ہر ایک پر جنرلائزیشن اب پوری نہیں ہوتی. ہر کسی کو اس کے گناہوں کی سزا، قرض یا وہ جنریشنل غلامی میں نہیں ہوتے. کچھ لوگ اپنی زندگیوں میں خدا کے پلان کو پورا کر رہے ہوتے ہیں. That is what Job was doing. ایوب جڑے اتنے سمارٹ دوست آئے ہیں نا اپنے دور کے، بڑے وائز دوست، آخر تو سارا نک رگڑنے پی گئے ہیں، کیونکہ اپنے والوں ایوب نو کی کہندے ہیں؟ تیرے پتراں نے نا تیرے گھر نے ات چوئی ہونی علاقے دے وچ، اس لیے مارے گئے نے سارے. تو ہی کوئی چنگا بندہ نہیں ہونا، تو ہی کرپٹ ہونا ہے، اس لیے تو ہی سارے کی لے کے بہ گئے ہیں، سارے ناسور، اس لیے تو اٹھا کے پیا اس ویلے. ٹھیک ہے. اینڈ میں ان تینوں کو توبہ کرنی پڑ گئی. خدا نے کہا جب تک ایوب تمہارے لیے شفایت نہیں کرے گا نا، انہیں جب تک بچہ گھر نہیں جانا لگے. سو جب ہم اس طرح کے معاملات میں انٹر ہوتے ہیں، وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ بعض اوقات کچھ زندگیوں میں، کچھ گھرانوں میں خدا کیا کر رہا ہوتا ہے، پیچھے کام کر رہا ہوتا ہے. ہم لوگ اپنا چھوٹا سا دماغ، چھوٹی سی عقل لے کر ہر کسی کو گنہگار، ہر کسی کو توبہ دے پاسے لایا ہوں ہے. سو دیٹس ناٹ اے کیس انٹل وی نو کہ خدا کے نزدیک اور دنیا کے نزدیک ان کی لائف کیسے چل رہی ہے. اوکے جی. سو یہ آپ کا تعارف ہو گیا جی زکریا اور اس کے جان دی بیپٹسٹ کے ماں باپ کا. ٹھیک ہے جی. اب ذرا آتے ہیں جی کاہن کر کیا رہا ہے. اگر آپ 8ویں آیت سے آئیں گے آگے، میں چونکہ پورے اس پہ نہیں جاؤں گا، میں گیت پہ فوکس کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن میں آپ کو صرف اس لیے تیار کر رہا ہوں کہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ یہ سٹوری جب چل رہی ہے اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. جیسے میں نے اکثر پہلے بھی شروع میں کہا ہے کہ بہت سارے لوگ بائبل مقدس پڑھنے میں غلطی کیوں کرتے ہیں، اور پھر اپنے ٹولہ، اپنے ٹیوے لائی ہوندے ہیں بغیر کسی جانچ کے، بغیر کسی پڑتال کے، بغیر کسی کانٹیکسٹ. ریزن کیا ہے؟ ریزن اس کی یہ ہے کہ ہم بائبل کو تھیمیٹکلی نہیں پڑھتے، ہم بائبل کو چیپٹر وائز اور بعض اوقات آیت وائز پڑھتے ہیں.
چیپٹر اور آیتیں جو ہیں یہ بعد میں ایڈ ہوئی ہیں 12ویں صدی میں جا کر. اس سے پہلے یہ پورے کیا تھے؟ صرف تمار, دا ہول بک وداؤٹ اینی چیپٹرز, وداؤٹ اینی ورسز. تو جو تھیم چل رہا ہوتا تھا اس تھیم کو جب آپ لے کر چلیں گے یو کین انڈرسٹینڈ کہ کیا ہو رہا ہے. دوسری بات, جب بھی آپ بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں, انٹرپریٹ کرتے ہیں یا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, 3 چیزیں جاننا بڑا ضروری ہیں. نمبر 1, کانٹیکسٹ کیا ہے, کہاں پر بات ہو رہی ہے. نمبر 2, مخاطبین کون ہے, کن سے بات ہو رہی ہے. نمبر 3, کیا بات ہو رہی ہے. اور نمبر 4, کہ یہ بات ختم جا کر کہاں ہے, اس کے بعد کیا بات ہو رہی ہے. تو وچوں سادھو آنگروں کو چکو گے نا, وچوں کوئی بھی آئے گا. مطلب سادھو مینس اٹس اے گڈ ٹرم, بڑے نیک لوگ ہوتے ہیں. آئی ایم جسٹ یوزنگ کہ جی اگر چلے سادھو کو چھوڑ دیتے ہیں, ان پڑھ لوگوں کی طرح اگر آپ بائبل کو پڑھیں گے بغیر کانٹیکسٹ کے, یو ول بی ڈسٹرب, کیونکہ آپ سمجھ نہیں آئے گی کہ اس کا تک نہیں بن رہا کوئی بھی. سو ریڈ تھیمیٹکلی. سو تھیمیٹکلی جب ہم پڑھتے ہیں اس میں آپ دیکھ رہے ہیں 3-4 چیزیں ہوئی ہیں جی. جب وہ خدا کی حضور اپنے فریق کی باری پر کہانت کا کام, منسٹری اس کی کیا ہے جی, ہی واز اے پریسٹ. لیکن پریسٹلی جو ہے آرڈر وہ اپنی باری پر, مطلب کہ دیر وار آر روسٹر, ان کی جاب کا, ان کی باری کا کیا تھا, پراپر روسٹر تھا. اور حیرانگی کی بات جو ہے, آپ سن کے حیران ہو جائیں گے, شاید میں پہلے بتا چکا ہوں, جس دن زکریا ہیکل میں خدمت کر رہا ہے اس وقت اس کے پیرلل 20,000 سے زیادہ کاہن جو تھے وہ کہاں موجود تھے, ہیکل میں. ٹھیک ہے, ان 20,000 میں سے جب وہ کاؤنٹنگ کرتے تھے اور ان کی ٹرن جب آتی تھی تو تقریباً 1400 شارٹ لسٹ ہوتے تھے جو کہ اس دن میں کیا کریں گے, کہانت کریں گے. تو آپ اندازہ کریں کہ خدا کے روح کا انتظام دیکھیں, ان 14 میں سے بھی بندہ شارٹ لسٹ ہو کر کہاں پہنچا ہے, اپنی باری پر وہاں پہنچ گیا. سو یہ سارا آٹومیٹکلی نہیں ہوتا, اس کے پیچھے آرکسٹریشن ہوتی ہے. خدا کا روح, خدا کا انتظام کیا ہو رہا ہوتا ہے, کام کر رہا ہوتا ہے. سو ہی واز دیئر, اپنا کام انجام دیتا تھا. اور کیا کام دیتا تھا جی, کہ کہانت کے دستور, تو اس واز اے ٹریڈیشن, اس کے بارے میں جو تعلیم تھی, کیونکہ یہ یاد رکھے گا کہ دس از اے سیکنڈ ٹیمپل جوڈائزم. فرسٹ ٹیمپل تو سلیمان کا کس نے برباد کر دیا تھا, بابلیوں نے. تو عزرا کاہن کے دور میں جب یہ واپس آئے ہیں تو ہیکل پوری نہیں بنی تھی, سسٹم کھڑا ہو چکا تھا. سو جو سرکاری فنڈنگ تھی ہیرودس بادشاہ کی, وہ اس بلڈنگ کو کیا کر رہی تھی, ابھی تک تعمیر ہو رہا تھا. ٹھیک ہے, تو مکمل نہیں ہوا تھا لیکن بنیادی چیزیں بن گئی تھی. اس لیے پریسٹلی آرڈر اپنی منسٹری کیا کر رہا تھا, وہ فنکشن تھے. سو یہ وہاں پر موجود تھا کہانت کے ٹریڈیشن کے مطابق. یہ کہاں موجود ہے جی, اس کے نام کا قرآن نکلا کہ کیا کرے گا جی, خداوند کے کیا لکھا جی آگے, مقدس میں. سو اٹ مینس ہی واز منسٹرنگ انسائڈ دا ہولی آف ہولائز. جو پاک ترین مقام ہے وہ کہاں تھا, وہاں موجود تھا. اور ڈائریکشن دیکھیں پریسائز, لوکا نے اس کی جو ہے وہ لوکیشن بتائی ہے. وہ کیا ہے کہ خداوند کے مقدس میں جا کر خوشبو جلائے. ایک کام اس نے کرنا تھا, وہ کیا تھا, ٹو برن دا انسینس. اور یہ انسینس برننگ 2 ٹائم ہوتی تھی, صبح کی عبادت اور شام کی عبادت. ٹھیک ہے, سو میرا خیال یہ ہے کہ اٹ واز اے مارننگ سروس جس میں وہ کام کر رہا تھا, کیونکہ جو ایوننگ سروس ہے اس میں جو کاہن ہوتا تھا اس کی فائنل بلیسنگ شامل ہوتی تھی, جسے تامد سروس کا نام دیا گیا ہے. سو اس میں تامد کا ذکر نہیں ہے, اس میں فائنل بینیڈکشن کا ذکر نہیں ہے, اس میں صرف کس کا ذکر ہے, خوشبو جلانے کا. سو اٹ مینس کہ جو ذمہ داری تھی وہ یہ تھی کہ کاہنوں کی, کہ مذبح کے اوپر جو آگ ہے وہ بجھنی نہیں چاہیے. نمبر 2, آگ چونکہ موجود رہنی چاہیے, اس لیے جو انسنس برننگ ہے وہ صبح کی دعاؤں کا پریئر سائیکل. اور یاد رکھیے گا یہ دلی دعائیں نہیں ہوتی تھیں, اپنی مرضی کی دعا نہیں ہوتی تھی, جس تو مرضی شروع ہو جس سے مرضی ختم کر دو. یہ ریٹن لٹرجیکل دعائیہ سائیکل ہوتا تھا. اٹ واز پریسائز, پریسکرائبڈ ریٹن پریئر سائیکل. There's a whole science اس کے پیچھے تھی کہ صبح کتنی دعائیں ہوں گی, شام کو کتنی دعائیں ہوں گی, کہاں سے پڑھی جائیں گی, کتنی پڑھی جائیں گی, اور پھر اگلے دن کیا ہوگا. It was a huge network of a liturgical calendar year. So precise دعائیں تھیں. کاہن precise دعا کرے گا, اور جو جماعت ہے آپ یہ دیکھیں کہ یہ کانگریگیشن پوری جمع ہے یہاں پر. ٹھیک ہے, وہ اکیلا نہیں ہے. تو خوشبو جلاتے وقت کیا لکھا ہے,
اور لوگوں کی ساری جماعت خوشبو جلاتے وقت باہر کیا کر رہی ہے جی؟ دعا کر رہی ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں دو چیزیں یہاں پر جوش لٹرجیکل سسٹم کے اندر ہیں, انسینس برننگ اینڈ پریئر. تو آج جب مسیحی لوگ جب ہم دعا کرتے ہیں, تو دعا جب ہم کرتے ہیں چاہے وہ بچوں کے لیے ہو چاہے وہ کانگریگیشنل پریئر ہو, یہ یاد رکھیے گا اٹ از اے پیرلل ٹو دا انسینس برننگ. مکاشفہ کی کتاب میں کیا بتاتی ہے کہ مقدسوں کی دعائیں جو ہیں سونے کے پیالوں میں ڈال کر تخت کے سامنے کیا کی گئیں؟ انڈیلی گئیں. تو تخت میں سے گرجیں اور آوازیں اور بجلیاں کیا ہوئیں؟ تو خدا دعاؤں کو سنتا ہے. تو یہاں پر بھی جماعت دعا کر رہی ہے اور کاہن اس کا فنامنا فزیکل اس کا جو ہے ایکسپریشن کے طور پر خوشبو کیا کر رہا ہے. تو جیسے ہی دھواں اوپر چڑھتا رہا انسینس برننگ کا, ویسے لوگوں کی دعائیں کیا ہوتی تھیں؟ اوپر جاتی تھی. سو لکھا ہے خداوند کا فرشتہ خوشبو کے مذبح کی داہنی طرف کھڑا ہوا اسے. اب دیکھیں بزرگ ہے, پتہ نہیں 70 سال کا ہے, 80 سال کا ہے, 90 سال کا, وی ڈزنٹ نو. لیکن اس اتنی لمبی طویل ترین منسٹری کے اندر فرشتہ اسے پہلی بار دکھائی دیا. ٹھیک ہے, پرسسٹنسی بڑی ضروری ہے منسٹری کے اندر, لانگجیوٹی جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. ایک ہی سمت میں اوبیڈینٹلی لانگ رن چلنا, شارٹ کٹ نہیں ہے اس میں. وہ میں فریزنو گیا, آپ کو پتا فریزنو میں چرچ ہمارا شروع ہو رہا ہے. وہ جو ہمارے سکھ بھائی تھے جو کنورٹ ہوئے, انہوں نے یہ پادری صاحب تسی صرف پادری ہو؟ میں کہا جی ہاں میں پچھلے 25 سالوں تو صرف پادری ہوں. اندر مطلب کوئی ہور سائڈ؟ میں کہا جی کوئی سائڈ کو نہیں. میں کہا جی وکھیاں نکلیاں نے میریاں پر ہور سائڈ کو نہیں. سو میں فل ٹائم 20-25 سالوں سے میں پادری ہوں. تو اس کو وہ حیرانگی ہو رہی تھی اس کو اس بات کی کہ یہاں پر بھی یہ بندہ صرف پادری ہوئی ہے اور کچھ نہیں ہو, کوئی سائڈ بزنس کوئی نہیں. تو لانگجیوٹی خدا کے ساتھ ساتھ چلتا, اور فرشتہ اسے کیا ہوا؟ دکھائی دیا. ساری زندگی کر رہا ہے مگر فرشتے کی پریزنس اتنی پاورفل ہے کہ بندہ بابا اتنا ایکسپیرینس دیکھ کر گھبرایا اور اس پر دہشت کیا ہو گئی؟ چھا گئی. اصا فرشتے بنائے نے بڑے کیوٹ جے, سمارٹ جے, چھوٹے جے ہیں, وائٹ کلر دے فرشتہ, بیبی فیس ہے, سمائل کردا ہویا اور جناب پر نکلے نے اودے جناب, اور اسی فرشتے نوں بڑا فینٹسائز کر کے بنانے ہیں. بائبل مقدس میں جس بندے نے فرشتے کو انکاؤنٹر کیا نا, ٹھیک ہے, اس کو سمجھ نہیں آئی کہ میرے ساتھ ہو کیا گیا ہے. مطلب دے ٹوٹلی فینٹڈ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہمارے ذہنوں میں فرشتے کا امیج ہے اور جو ریئل فرشتہ ہے اس میں بڑا فرق ہے. ٹھیک ہے, کچھ لوگوں نے اصلی فرشتے کی کچھ امیجنیشن کی ہے, جو ہزکیل کے جو آنکھیں ہی آنکھیں اور فرشتے کا جو امیج ہے اور جو ہیبت اور جو ہے, کچھ لوگوں نے اس کو امیجنیٹ کیا ہے, تصویریں بنائی ہے. آپ تصویر دیکھ کر ڈر جائیں گے, کی یہ آپ کو لگا کہ مانسٹر ہے اگر اس کی پراپر امیجنیشن کی جائے تو. سو اس پر دہشت چھا گئی اور گھبرا گیا بندہ. اوکے جی, اس کو میں یہاں پر ختم کروں گا تاکہ میں آگے گیت پر جا سکوں. تو یہ کہو گیا پادری صاحب تو لگتا ہے آج 2 گھنٹے لیں گے. 2 گھنٹے نہیں میں لاؤں گا, فکر نہ کرو. ٹھیک ہے جی, اوکے. اس کو میں شارٹ کرنے لگا ہوں جی اس کانورسیشن کو, ورنہ دیٹس انٹرسٹنگ اسٹڈی. اینی وے, کانگریگیشنل پریئر ہو رہی جی. اینجل گیبریل آتا ہے جی آن دا رائٹ سائڈ آف آلٹر. تو رائٹ سائڈ آف آلٹر کا مطلب یہ ہے, اگر آپ کو ہولی آف الائز کی لوکیشن پتا ہو تو ہی واز رائٹ ان دا مڈل آف دا منورا, جو کہ کیا کہتے ہیں چراغدان جو تھا, گولڈن منورا, یس, جو کینڈل جس میں برن کی جاتی تھی. ٹھیک ہے, جو کینڈل تھی وہ اور مذبح, اس کے بالکل سینٹر میں فرشتہ کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے, مذبح کی رائٹ سائڈ پر. ڈائلاگ ہے جی دونوں کے درمیان. میں آیتوں کو میں اس کو انفولڈ نہیں کروں گا, آئی ول جسٹ رن تھرو. آپ کو میں صرف تھیم دیتا ہوا جا رہا ہوں آیتوں کے نمبر کے. فرشتہ اپنا تعارف کرواتا ہے جی, تعارف بعد میں جا کر کرواتا ہے کہ نام میرا کیا ہے اور فرشتہ کا پیغام کیا ہے. صرف اس کا پیغام سنتے ہیں جی. اے زکریا خوف نہ کھا کیونکہ تیری دعا سن لی گئی. So, میں آپ کو یہ انشورنس دلانا چاہتا ہوں جی, آپ کوئی دعا پچھلے 15-20 سالوں سے کر رہے ہیں, 5 سالوں سے کر رہے ہیں, 4 سالوں سے کر رہے ہیں, 6 مہینوں سے کر رہے ہیں, بی assured کہ آپ کی دعا
خدا کے حضور کیا ہے وہ سنی گئی ہے. ریزن کیا ہے؟ کیونکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے پاس آسمانی ہیکل میں ہائی پریسٹ کوئی نہیں تھا ان کے لیے. ایوری تھنگ واز سمبولک آن دا ارتھ. چرچ کے پاس یہ پریویلیج ہے کہ ہمارا ہائی پریسٹ یسوع مسیح کا موجود ہے آسمانی ہیکل میں, اور اس کا پرومس یہ ہے کہ میرے نام سے تم جو کچھ مانگو گے وہ تمہارے لیے کیا ہے ہو جائے گا. اور جب 2 یا 3 وائی وی نیڈ کانگریگیشنل پریئر کہ 4 5 3 4 لوگ ہمارے ساتھ مل کر آمین کریں, کیونکہ اس کے پیچھے پرومس ہے خدا کا کہ جب تم زمین پر 2 یا 3 مل کر کسی بات سے کیا ہو جاؤ گے, آمین کہہ دو گے, تو آسمان پر تمہارے لیے ہو جائے گی. سو بی ایشورڈ. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ چرچ ہوتے ہوئے ہمارے لیے یہ پرومس ہے کہ ہماری دعائیں خدا کے سامنے کیا ہیں وہ پہنچتی ہیں. فرشتے نے اسے ایشورنس دی ہے جی. ڈائلاگ ہے دونوں کے درمیان, آگے وہ اسے بتاتا ہے بچہ کیا کرے گا, کس طرح ہوگا, اور اس کے بعد اینجل جو ہے اپنا تعارف کرواتا ہے جی 19ویں آیت میں. زکریا کو یقین نہیں آتا, آگے پروفیسی پورا وہ پلان بتاتا ہے بچہ کیا کیا کرے گا, کس کس طرح کرے گا. میں بھی اس پلان پر نہیں جا رہا. سو زکریا بھائی نو یقین نہیں آنڈا بابے رانو کیا کہہ رہا ہے, آندا جی گل تو تاری ٹھیک ہے پر مینوں کیویں پتہ لگے گا, میں کس طرح جانوں. ٹھیک ہے, میرا دماغ کہتا ہے جی قبول نہیں کر رہا, مائی ریشنل لاجیکل مائنڈ از ناٹ ایکسپٹنگ دیٹ. کس طرح جانوں کیونکہ میں بوڑھا ہوں اور میری بیوی عمر رسیدہ. انہوں نے کہا جی ساڈے تو کوئی ایسی گل نہیں کہ اسی بچہ پیدا کر سکیے. ہاؤ کین وی نو دیٹ, ہاؤ اٹ از پاسبل. دین اب تعارف آنے لگا جی. فرشتہ کیا کہتا ہے, کہتا ہے جی فرشتے نے جواب میں سے کہا میں جبرائیل, آئی ایم گیبریل, آرچ اینجل. اور اس کی منسٹری کیا ہے, کیا ہے جی, وہ آنیاں جانیاں ویکھ رہی ہے. کیا کہتا ہے جی, میں خدا کے حضور ستا رہنا وا کہ بیٹھا رہنا وا. آندے جی آئی ایم اٹینٹیو, آئی ایم اے میسنجر, میں خدا کے حضور کیا رہتا ہوں. اٹس اے کنٹینیوس ٹینس کہ دربار کے اندر میری ڈیوٹی یہ ہے خدا ان کے پریزنس میں کہ میں نے کیا رہنا ہے, میں نے کھڑے رہنا ہے. ادھر جناب مجھے حکم ملا اور ٹھک میں نے کیا کرنا ہے اس کو. آئی ایم اٹینٹیو ٹو گاڈس وائس, میں کھڑا رہتا ہوں. اس کے پیچھے اوبیڈینس کی ٹون ہے, اس کے پیچھے اویلیبلٹی کی ٹون ہے, اس کے پیچھے جو ہے وہ اپنے آپ کو خدا کے ہاتھوں میں سونپنا. میں کھڑا رہتا ہوں, آئی ایم گیبریل, میں خدا کے حضور کھڑا رہتا ہوں اور اس لیے بھیجا. آپ پہ نہیں منہ چک کے ٹر پیا, کیا کیا گیا ہوں, بھیجا. ہیڈ ورڈ اپوسٹل, جو لفظ ہے جو اپوسٹل یا رسول, یہ وہ لفظ ہے گریک کا. میں کیا کیا گیا ہوں, میں بھیجا گیا ہوں. ایک تو میں کیا رہتا ہوں, کھڑا رہتا ہوں. نمبر 2 there is a sending force authority behind me. میری اپنی رات کو رویا کی منسٹری نہیں ہے یہ. there is a proper system, proper hierarchy. میرا ایک سٹیٹس ہے, میری ایک منسٹری ہے, and then I am sent. بھیجا گیا ہوں کہ تجھ سے کیا کروں, تجھ سے کلام کروں. وہ تو اینا کوئی کام ہے. انہوں نے کوئی بازیاں, کوئی کلا بازیاں, کوئی معجزے, کوئی اس کا اور کوئی کام نہیں ہے. کوئی لڑائی نہیں, کوئی بحث نہیں, کوئی مباحثہ نہیں ہے. اس کا صرف کتنا کام ہے کہ میں کیا کروں, آئی ایم اے میسنجر. میرا صرف کام کیا ہے, میسج ڈلیور کرنا. ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہے دانیل کی سٹوری میں جب دانیل دعا کر رہا تو 21 دن تک فارس کے موکل نے کیا کیا رکھا, روکے رکھا. میسنجر کا کام نہیں ہے نہ پھڈا کرے نہ آرگیومنٹ کرے, جب تک کہتا ہے پیچھے سے کون نہ آیا, میکائل جو کہ چیف آف دا آرمی سٹاف ہے, اس نے آ کر کی کیتا گورا صاف کیا. اینڈ دین آئی کیم ڈاؤن. سو ایوری بڈی ان دا منسٹریل آرڈر, جو کچھ ان کو خدمت دی گئی ہے, دے اسٹک اینڈ اسٹے ود دیٹ پرٹیکولر منسٹری. اس سے بیونڈ آگے نہیں جاتے. دے آر ناٹ دا جیک آف دا آل سارٹس, دے آر ناٹ ملٹیپل پروگرامنگ نہیں ہے ساڈے انگروں. ہاں ہر پاسے رتاں ڈائیاں ہوندیاں نے. اج دوپہری ناشتہ کرتے ہیں, دوپہری ناشتہ اسی ایک طرح کا, تو وہ ہم لوگ بات کر رہے جی کہ ہمارے ویکیشن کام کیا ہے, ملٹی ٹاسک کرنے کے لیے. تو میرا چھوٹا بیٹا جو بڑا گیبریل کینڈے کہ ایتھن کہہ رہے سی, کہتا ہے جی ڈیڈ یو آر اے ملٹی ٹاسکر. میں کہا نو آئی ایم ناٹ اے ملٹی ٹاسکر, آئی ایم اے منسٹر. اس کے اندر بڑے کام ہیں.
تو ملٹی ٹاسکنگ نہیں ہے, آئی ایم اونلی ون ٹاسکر, لیکن اس کے اندر بڑے کام ہیں. اینی وے, سو آپ دیکھ رہے ہیں جی کہ وہ تعارف کرواتا ہے اور کہتا ہے جی اچھا ہوں تو نہیں نہ ماندا, ہوں تیرا نشان آیا ہوئے گا, یو نیڈ اے نشان, یو نیڈ اے سائن. تجھے کیسے پتا چلے گا؟ جب تک تیرا بیٹا پیدا نہیں نہ ہوتا تو کی رہیں گا. اچھا کچھ لوگ اس کو بڑا نیگیٹو دیکھتے ہیں کہ انہوں سزا مل گئی ہے نا, آپشن تو یہ آتا ہے نا کہ لو جی تو گل نہیں نہ منی خدا دی, تو خدا نے تیری جیب ڈان بن کے نا گینگ انگروں کی کر دیتی ہے, تیری زبان ہی کٹ چڑی ہے, تو میرے خلاف گواہی نہ دے سکے. ہوتا ہے نا گینگز کے اندر ڈان سے ہوتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, سزا کیا دیتے ہیں, جو ان کے درمیان سنچ ہوتے ہیں, جو ریٹس ہوتے ہیں, ان کو زبان کیا کر دیتے ہیں, کاٹ دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یوں لگ رہا ہے بہت سارے لوگ اس کو پڑھتے ہیں جی کہ خدا نے یا فرشتے نے اسے سائن اس لیے دیا کہ بے ایمان ہو گیا, انہیں ایمان نہیں رکھا تو اس کی زبان کیا کر دی, سمٹن, سائلنس. میں جب آج سے پڑھ رہا تھا تو میرے ذہن میں ایک بات آئی, میں نے کہا نو نو دیٹس بیونڈ گاڈس کیریکٹر. کیا دوسری توجہ کیا ہو سکتی ہے؟ ہر بندے کی اپنی پرسپیکٹو ہے نا, ٹھیک ہے, کوئی بھی ریزن آپ نکال لیں, کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ تو جو مجھے ریزن سمجھ آئی, دیٹس انٹرسٹنگلی, پتہ نہیں ٹھیک ہے کہ نہیں ہے, آپ خود فیصلہ کیجئے گا, بٹ آئی ول شیئر ود یو. فرشتہ خدا کا کلام لے کر کاہن کے پاس ایک نبی کی پیدائش کا پیغام لے کر پہنچا ہے. بنی اسرائیل کے درمیان یہ 400 سال کے وقفے کے بعد پہلی بار خدا کا کلام اترا ہے. کتنے سال کا سائلنس پیریڈ ہے؟ 400 سال کا, کہ خدا کا فرشتہ پیغام لے کر پہنچے کہ خداوند یوں فرماتا ہے. میں اس کو ریلیٹ کر رہا ہوں زکریا ایز اے پریسٹ ہوتے ہوئے, ہی از اے سمبل آف گاڈ, کہ خدا جب تک کلام پورا نہیں ہوگا کیا رہے گا, خاموش رہے گا. سو ہیئر میرا اینگل یہ ہے, پتہ نہیں کسی کتاب میں ہے یا, لیکن مجھے جو سمجھ آئی ہے, ٹھیک ہے, وہ یہ ہے کہ زکریا واز اے symbol, his silence was a symbolic, کہ خدا 400 سال سے کیا ہے, خاموش ہے, جب تک لڑکا نہ بولے خداوند یوں فرماتا ہے. اس لیے you will be acting as a father of the nation, جس طرح خدا پوری قوم کا باپ ہے, you will become a father of that child, جب تک وہ پیدا نہیں ہوگا تو کیا رہے گا. So that's a parallel symbolism with God's silence. That's my understanding. So آپ دیکھتے ہیں جی اس کے بعد جو 4 گیت ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں اس نیریٹو کے اندر. لوکا کی انجیل کے 4 گیت ہیں جی اس حوالے کے بعد, کیونکہ مریم کی سٹوری شروع ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو ہم مریم کے گیت میں نہیں جائیں گے, ہم سکپنگ, وہ ہم نیکسٹ سنڈے دیکھیں گے. لیکن اس کے بعد جو 4 گیت میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں لوکا کی انجیل میں, وہ کون کون سے ہیں اور ان کے لیٹن نام کیا ہیں؟ نمبر 1, پہلا جو گیت ہے جی وہ ہے لوکا کی انجیل اسی پہلے باب کی, اگر آپ دیکھیں گے 46 آیت سے, میری دا میگنیفیکیٹ, مریم کا گیت ہے, میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے, دیٹس میریز میگنیفیکیٹ. نمبر 2 جو گیت ہے وہ ہے زکریا, جس پہ آج ہم غور کر رہے ہیں, زکریاس بینیڈکٹس. بینیڈکٹس کا مطلب ہے جی پریز بی ٹو گاڈ یا بلیسڈ بی ٹو گاڈ. تیسرا جو گیت ہے دیٹ از اینجلس گلوریا, فرشتوں کا عالم بالا پر خدا کی تمجید اور زمین پر ان آدمی جن سے وہ راضی ہے صلح. اور جو چوتھا گیت ہے جی دیٹ از سیمینس, جو سیمین ہے اس کا ننک ڈیمیٹس, جس کا لیٹن ترجمہ کیا گیا ہے. 4 گیت ہیں لوکا کی انجیل میں جو انفینسی نیریٹو کے اندر ہیں. تو آج ہم کس پہ غور کر رہے ہیں؟ زکریاس بینیڈکٹس, ٹھیک ہے. اور زکریا کا بینیڈکٹس کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ جو پہلی تلاوت کی گئی تھی 67 سے. اس گیت کی آؤٹ لائن بڑی سمپل سی ہے جی, 2 حصوں پر یہ گیت مشتمل ہے. 2 میجر پوائنٹ ہیں اس کے. پہلا پارٹ جو ہے that starting from 68 till 74, ہاں جی 75 تک. پہلا پارٹ کہاں تک جاتا ہے؟ 67 سے لے کر 75 تک, اور سیکنڈ پارٹ جو ہے 76 سے 80 تک. یہ 2 پارٹ میں گیت تقسیم ہے. اس گیت کے اندر ہے کیا بات کی گئی ہے؟ پہلی چیز, یہ گیت لکھا یا بولا, پڑھا, گایا زکریا کاہن نے
8वें दिन जब उसके बेटे का क्या हुआ, खतना हुआ, एंड देयर वाज अ नेमिंग सेरेमनी, क्योंकि 8वें दिन जब खतना होता था क्या रखा जाता था, बच्चे का नाम रखा जाता था। सो लोगों ने कहा जी नाम दसो, क्योंकि बाप नाम रखेगा। उन्होंने कहा जी नाम यूहन्ना। उन्होंने कहा जी तेरे पूरे खानदान के नाम कोई नहीं है, किथों ना लाए हैं। लेकिन ये नाम कहां से आया था? फरिश्ते ने कहा था उसका नाम क्या रखना, यूहन्ना रखना। ठीक है जी। तो 2 नाम आसमान से आए हैं इन्फेंसी नैरेटिव में। पहला नाम किसका आया है? यूहन्ना का, और दूसरा यीशु मसीह का। ठीक है, ओके जी। इसके अंदर जी 4 P हैं। P मींस पाकिस्तान। ठीक है, सो 4 P हैं इस पूरे गीत को जो मैंने आउटलाइन बनाई है। और ये 4 P's क्या हैं? The 4 P's are: number 1 P stand for people, second P stand for purpose, third P stand for person, and 4 P stand for plan. कितने P हैं? So first stand for, number 2 purpose, मकसद क्या है, तीसरा शख्सियत, जात कौन सी है, एंड नंबर 4 मंसूबा क्या है। सो क्या है इसके अंदर? नंबर 1, पहली चीज आप देखेंगे जो एड्रेस किया गया है 67 वर्ष के अंदर है, और उसका बाप जकरिया किससे भर गया? रूहुल कुद्दस से भर गया। सो पहली चीज, हमारे बहुत सारे पेंटिकॉस्टल दोस्त जो हैं वो इस बात को टाई करते हैं कि रूहुल कुद्दस से जो मामूरी है, भरना है, बपतिस्मा है, ये उसी वक्त हो सकता है जब आप गैर जुबानें बोलेंगे। दिस इज अ लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द गॉड्स होली स्पिरिट मिनिस्ट्री। ऐसा कहीं नहीं है, कलाम ऐसी जगह किसी जगह प्रूव नहीं करता। ये डिनोमिनेशनल डॉक्ट्रिन तो हो सकती है, किसी शख्स का पर्सनल एक्सपीरियंस हो सकता है, लेकिन कलाम इस चीज को इंडोर्स नहीं करता। क्यों? इसलिए कि ज़करिया रूहुल कुद्दस से भर गया है एज अ ज्यूइश पर्सन होते हुए। मुकद्दसा मरियम रूहुल कुद्दस की कुदरत से क्या पाई गई है? हामला पाई गई है। खुदा की रूह से गीत लिखे गए हैं, खुदा की रूह से यहां पर ज़करिया एज अ ज्यूइश प्रीस्ट रूह से भर गया है। लेकिन जो साइन है रूह से भरने का, दैट इज नॉट अ लैंग्वेज, इट इज अ प्रोफेसी, नबूवत से भर गया। तो खुदा के रूह से भरने का जो साइन है, जो कलाम इंडोर्स करता है पूरी बाइबल में, सिर्फ एक हवाला नहीं, 2 हवाले नहीं, पूरी बाइबल जो इंडोर्स करती है वो क्या है? गॉड स्पिरिट अटैच विद द वर्ड ऑफ प्रोफेसी। और यहां प्रोफेसी के भी बड़े लोग गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। प्रोफेसी से मुराद हमेशा भविष्यवाणी नहीं होती कि जी ਤੁਹਾਡਾ मकान निकल आएगा तो लक रुपए ठीक हो जाएगी, तो बिजनेस शुरू हो जाएगा, तो इन्हें के मिल जाएंगे, तो औलाद हो जाएगी, तो वीजा लग जाएगा। नो, दैट्स नॉट अ प्रोफेसी इन द बिब्लिकल अंडरस्टैंडिंग। प्रोफेसी इज द प्रोक्लेमेशन ऑफ गॉड्स वर्ड, खुदा के प्लान को अनफोल्ड करना ऑन अ लार्जर कॉन्टेक्स्ट, सिर्फ पर्सनल गेन या मटीरियलिस्टिक चीजों के लिए नहीं। तो यहां पर जब आप देखेंगे रूहुल कुद्दस से भर गया, और कैसे पता चला भर गया? प्रोफेसी, प्रोफेटिक वर्ड आया है। और वो क्या है? पहली आयत, पहला पी क्या था? पीपल। किन के लिए आया है? और ये कौन लोग हैं? देखिएगा 67-8 वर्ष में, खुदावंद क्या आगे? इसराइल के खुदा की क्या हो। सो इट्स अ होल नेशन जिसको क्या किया गया है? एड्रेस किया गया है। और आप देखेंगे जो आगाज है वो पर्सनल नीड या पर्सनल प्रेयर से नहीं है, इट्स अ प्योर प्रेज। तो जो पैटर्न है खुदा की हुजूरी में, इबादत में, खुदा के कदमों में और खुदा के लोगों के साथ, जब भी वो खुदा को एड्रेस करते हैं या उसके बारे में बताते हैं, दे ऑलवेज स्टार्टिंग विद द प्रेज। फोकस हमेशा कौन होता है? खुदा की जात होती है। देन दे कम टू दुआ रबानी को देखने, ऐ हमारे बाप तू जो, तेरा नाम, तेरी बात, मतलब फोकस किस पर है? जिससे दुआ की जा रही है उसकी जात पर। सो दिस इज द पैटर्न। तो दुआ का पैटर्न हमेशा क्या होना चाहिए? शुरू किससे करना चाहिए? खुदावंद की हमदो सताइश से, खुदावंद के बड़े कामों से। सो यहां पर भी आप देखेंगे खुदावंद पहले 4 आयतों का फोकस जो है वो किस पर है? खुदा की जात पर है, उसके कामों पर है, उसकी हिस्ट्री पर है, उसकी रिडीमिंग एक्ट के ऊपर है, हिस्ट्री के अंदर उसने क्या किया है। सो खुदावंद इसराइल के खुदा की क्या हो? हमद हो, क्योंकि उसने अपनी उम्मत, इसराइल उम्मत। अगर आपको ज्यूइश पोएट्री, चूंकि मेरा सब्जेक्ट है ज़बूरों की किताब और जो पोएट्री है, हिब्रू पोएट्री जो है,
हिब्रू पोइट्री के बहुत सारे चीजें हैं जो यहाँ पर मौका नहीं है बात करने का। एक चीज मैं आपको बताऊंगा जो यहाँ पर आप नोट कर लेंगे, उसके बाद ज़बूरों को आप जब भी पढ़ेंगे पोइट्री को, यू विल गेट दैट आइडिया। ज्यूइश पोइट्री के अंदर एक चीज होती है पैरेललिज्म। क्या होता है? मुतवाजी कॉन्सेप्ट चल रहे होते हैं दो एक साथ, जैसे ट्रेन की पटरियां चल रही हैं ना साथ साथ, एक ही बात हो रही होती है और वो दोनों इकट्ठी चल रही होती हैं विद डिफरेंट वर्ब। लफ्ज सिर्फ फर्क होता है, कॉन्सेप्ट क्या चल रहा होता है सेम। देखिए मैं आपको बताता हूं अभी क्योंकि ये पोइट्री है ना, गीता आ गया, ठीक है, ज़बूरों की पूरी किताब भी ऐसे ही है, इट्स अ पोइट्री। क्या है? किसकी हमद हो? इसराइल के खुदा की। कौम आ गई। उसी कॉन्सेप्ट को दूसरी लाइन में क्या है? क्योंकि उसने अपनी उम्मत। कौन सा कॉन्सेप्ट है दोनों लाइनों में? नेशन, कम्युनिटी, कौम, ठीक है। दूसरी क्या है? ऑब्जेक्ट क्या है? खुदावंद की हमद हो। एक्ट उसने क्या किया है? रिडेम्पशन, छुटकारा दिया है। अब ये कॉन्सेप्ट आगे कंटिन्यू चलेगा, रिडीम, सल्वेशन, छुटकारा, ठीक है, ओके। अब ये जो छुटकारा है ये पर्सन्स के वसीले हुआ है। खुदा ने तो फरिश्ते नहीं उतारे, खुदा ने किनको यूज किया है? अपने लोगों को, कौम को, पीपल्स को। दैट्स व्हाई ऑलवेज Christianity is always a divine human action. चाहे वो इल्हाम हो, चाहे वो खुदा का कलाम हो, चाहे वो मिनिस्ट्री हो, खुदा का रूह हमेशा लोगों के साथ क्या करता है? मिलके काम करता है। तो यहां पर आप देखेंगे छुटकारा दिया है। अब उम्मत में से नीचे नैरो होने लगा है। पहले बंदा किसका नाम आया जी? पहला बंदा कौन है जी? पहला पर्सन अपने खादम दाऊद के घराने, ठीक है जी। दाऊद के घराने में हमारे लिए, पीछे देखें कौन सा कॉन्सेप्ट मैंने बताया था? रिडेम्पशन, छुटकारा। यहां क्या आ गया? दूसरा लफ्ज निजात का सींग निकाला। सेम पैरेललिज्म चल रहा है, ठीक है जी। फोकस कौन है अब? दाऊद का घराना। पहला बंदा आ गया, पर्सन। सेकंड पी पे आ गए हम लोग, याद रखिएगा। पीपल से कहां पर आ गए हैं? पर्सन पर। उसके बाद जैसा उसने अपने पाक नबियों, नाउ हियर इज अगेन ऑलवेज प्लूरल, सिंगुलर नहीं है, वन मैन शो कहीं नहीं चल रहा, ठीक है। नबियों की जमानी, इट्स अ होल प्रोफेटिक ऑर्डर, होल प्रोफेटिक लिटरेचर, ठीक है। नबियों के जुबानी जो दुनिया के, और कहां से शुरू किया? क्रिएशन से, ठीक है जी। तीसरी बात, यानी हमको हमारे दुश्मनों से और सब कीना रखने वालों के हाथ से निजात। ओके, समझ आ गया ना पैरेललिज्म कैसे चल रहा है, ठीक है। कॉन्सेप्ट चल रहा है ताकि हमारे बाप दादा पर क्या करे? रहम करे। दिस इज द एक्शन गॉड्स मर्सी। क्यों? ही वॉज अ प्रीस्ट, ही वॉज मोस्टली engaging and announcing God's mercy and favor to his nation. काहिन होते हुए उसका काम क्या था? लोगों के गुनाह के कफारे को क्या करे? उसको अनाउंस करे कुर्बानियों के वसीले से। That's why he know the purpose and image of God's mercy. And then वो मर्सी क्यों है लोगों के ऊपर? क्योंकि खुदा का अहद लोगों के साथ बंधा हुआ है। मर्सी यामी नहीं आ गई, इसके पीछे क्या खड़ा हुआ है? कॉवेनेंट खड़ा हुआ है। We are covenant people. अहद है। अब चौथा बंदा, तीसरा बंदा आया जी, थर्ड पर्सन कौन आया? यानी उस कसम को जो उसने हमारे बाप किससे? अब्राहम से खाई थी। क्या खाई थी? कि वो हमें ये इनायत करेगा, गिफ्ट करेगा कि अपने दुश्मनों के हाथ से, अगेन कौन सा कॉन्सेप्ट? छूट कर, छुटकारा, रिडेम्पशन, निजात। सो द मेन कॉन्सेप्ट क्या चल रहा है? निजात, सल्वेशन, सेवियर, ठीक है। एंड देन ये सारे खलारे दा पर्पस क्या है? ठीक है ना भाई, एडा बड़ा खलारा खुदा ने पाया क्रिएशन से लेकर न्यू क्रिएशन तक। इट्स अ होल डिवाइन ड्रामा। इस ड्रामे का पर्पस क्या है? व्हाट इज द पर्पस? थर्ड पी पे आ गए हम लोग, ठीक है। अगली आयत पर्पस बता रही है। क्या पर्पस है? पढ़े जरा। एंड कहां हो रहा है? क्या करें? वर्शिप। शुरू कहानी कहां से हुई है? वर्शिप सर्विस से,
ठीक है, बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से क्यों निकाला जाए? मूसा को क्या कमांड दी थी? जाकर फिरौन से कह दे मेरे लोगों को जाने दे। क्यों जान दे? जाके पार्टी करन, वो जाके मेरी क्या करें? इबादत करें। So that was the whole purpose, redeeming from the Egyptian slavery. So यहां पर जो रिडेम्पशन है वो कल्मिनेशन उसका कहां पर है? उसके हजूर 3 वर्ब बड़े इंपॉर्टेंट है यहां पर। वो क्या क्या है? नंबर 1 पाकीज़गी, with the purity of heart, पाकीज़गी, एंड नंबर 2 रास्तबाजी। रास्तबाजी जो लोग देते हैं वो नहीं, जो चर्च दे रहा है वो नहीं, जो सर्टिफिकेट दे रहा है। कौन सी रास्तबाजी? जो खुदा की रास्तबाजी है, ठीक है। उसके लिए आपको लोगों के सामने मास्क पहनने की, किसी किस्म का रूहानी प्ले करने की जरूरत नहीं है, बिकॉज गॉड नोज आवर हार्ट। रास्तबाजी से संडे के संडे थोड़े दिन ਲਈ क्या है जी आगे? उम्र भर। इट्स अ लाइफ टाइम कॉवेनेंट कमिटमेंट। उम्र भर क्या करें? बेखौफ होकर उसकी इबादत करेंगे। दैट्स द होल पर्पस ऑफ गॉड्स रिडेम्पशन प्लान। अपने लिए ऐसे लोग खड़े करें जो काहिनों की ममलिकत हो। एक बंदा काहिन नहीं, बल्कि क्या हो? पूरी काहिनों की होल जनरेशन, होल रॉयल प्रीस्टहुड जो है वो खुदा क्या करे? खड़ी करे। दैट इज द प्लान, ठीक है। अब ये प्लान बनी इसराइल को दिया गया था, लेकिन बनी इसराइल इस प्लान में क्या हो गई? दे फेल्ड, वो नहीं कर पाए। सो दैट्स व्हाई नाउ गॉड इज गिविंग हिज ओन रिसोर्सेज, और वो क्या है? प्रिपेयरिंग द वे। और अब ये लड़का करेगा। ये लड़के का क्या काम है? जो लड़का पैदा होने वाला है। नाउ सेकंड पार्ट में हम प्लान पे बात करेंगे जी। 3rd P है ये, नहीं 4था P है, यस, लास्ट P है। तो पहला क्या था? पीपल। दूसरा क्या था? पर्पस। तीसरा क्या था? और अब क्या आया है? प्लान। सो अब्राहम किससे शुरू किया जी? दाऊद, नबियों की जुबानी। फिर कौन? अब्राहम। और अब कौन आ गया? चेन की लड़ी में आखिरी बंदा कौन है अब? ओ भाई दसो। वो लड़के, जॉन अपने बेटे की बात कर रहा है, जकरिया, ठीक है। और अब ए लड़के, ए मेरे बेटे, क्या है? तू खुदा ताला का, यू विल बी अ प्रॉफिट ऑफ द मोस्ट हाई, यू विल बी अ प्रॉफिट। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जी। यूहन्ना रूल कुद्दस से कहां भरा था? कब? कदों को? भाई ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਮਾਵਾਂ एक दूजे ਨਾਲ की हुई हन? गले मिलियां। उधरों लिशबा के कानों में क्या पहुंचा? मरियम का सलाम। और उधर बच्चा मां के पेट में, कलाम में लिखा, उछल पड़ा। और उसी घड़ी रूल कुद्दस से क्या हो गया? कर लो सारे बपतिस्मे, मोल लो जुबाना। उसे लोड़ ही को नहीं। तो खुदा को बाइंड करना किसी एक मेथड के साथ, ये मिस्टेक है, ठीक है। उसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर देना कि जिवें असी कहने हैं ना उंज ही होएगा। नो, दैट्स नॉट अ वे। गॉड इज गॉड। यीशु ने फरमाया था, हवा जिधर को चलती है उसकी मर्जी है, जिधर मर्जी चले। यू कैन नॉट होल्ड द ईयर। खुदा रूह है। यू कैन नॉट बाइंड हिम ओनली वन मेथड कि जी आए जे बस। दैट्स अ रिजिडिटी। ओके जी। सो तू क्या कहलाएगा खुदा ताला का? क्यों? क्योंकि हमने देखा है कि द फिलिंग विद द होली स्पिरिट इज अटैच ऑलवेज विद द प्रोफेसी, गॉड्स वर्ड, प्रोक्लेमेशन। सो नबी कहलाएगा। क्योंकि नबी कैसे कहलाएगा जी? आगे देखें प्लान क्या है। नंबर 1, जॉन की मिनिस्ट्री क्या है? यू विल बी अ प्रोफेटिक प्रोटोकॉल ऑफिसर। प्रोटोकॉल ऑफिसर ना, हटो बचो, परा हो जाओ, अगे पहला एक मोटरसाइकिल लंघ दी है, फिर 2 लंघ दियां ने, फिर पूरा जनाब 3-4 गड्डियां और लंघ दियां ने, फिर भी असल बंदा नहीं होंदा, ठीक है। कोई 4 गड्डियां होर टू कर दियां लंघ दियां ने, फिर भी पिछे कोई नहीं बंदा हाले। वो कोई विचकार किते एंड जाके कोई आखिरी गड्डी जिथे मिनिस्टर बैठा होंदा है,
ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰੇ ਵਿਚਾਰੇ ਟੂੰ ਟੂੰ ਕਰਦੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਸਿਗਨਲ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਦੋਂ ਜਾਨ ਛੁੱਟੇਗੀ ਯਾਰ। सो तू क्या करेगा जी? तू खुदावंद की राहें तैयार करने को उसके, यू विल बी अ प्रोफेटिक प्रोटोकॉल ऑफिसर। तेरा ये काम है। अब अंदाजा करो एक प्रोटोकॉल ऑफिसर की तैयारी ते ना खलारा पिया होवे ते असल बंदे जदों आना उदों की काम होना है। कैसी बात है, हैं? कितनी पूरी हिस्ट्री, कोई 1500 सालों की हिस्ट्री खुदा ने 1500 साल लगा दिए सिर्फ एक नेशन को तैयार करने में कि दे गेट रेडी टू रिसीव द सेवियर। प्रोटोकॉल ऑफिसर बन के काम करेगा। आगे तो क्या करेगा? ताकि उसकी उम्मत, नजर आया पीछे उम्मत, पीपल। तो मिनिस्ट्री का फोकस तू नहीं है, तेरी ग्लोरी नहीं है, तेरे हार नहीं है, तेरा इमेज नहीं है, बल्कि क्या है? द होल पर्पस ऑफ दिस होल प्लान इज नेशन, कौम। ठीक है? और तू उम्मत को क्या करेगा? ओहो, निजात का क्या बख्शेगा? हीलिंग ते दवाइया शफाइया कम, क्या बख्शेगा? द नॉलेज ऑफ सल्वेशन। इल्म के बगैर रूह बेकार है। किसका मुसन्नफ कहता है? ये कौन कहता है? सुलेमान कहता है ये अच्छा नहीं कि इल्म रूह से क्या रहे, रूह इल्म से क्या रहे? खाली रहे। खुदावंद का खौफ हिकमत और दानाई का क्या है? आगाज है। द नॉलेज ऑफ सल्वेशन। क्यों खुदा का कलाम जरूरी है? नबी चिल्लाते रहे कि मेरे लोग अदमे मार्फत से क्या हुए? हलाक हो गए। क्यों? क्योंकि उनको सिखाने वाला कोई नहीं था। लाजिम है कि आखिरी नबी मलाकी चला उठता है, लाजिम है कि काहिन के लब मार्फत को महफूज रखें। किसको महफूज रखें? नॉलेज, खुदा का इरफान, खुदा का कलाम। अब मदारी दे ड्रामे तो हर जगह मिल जाएंगे, जिथे मर्जी ला लो, but they do not penetrate in the bones, in the DNA, in the bloodstream. एक मौजज़ा, एक दुआ शफाइया, अगली बारी फिर वही लोग। अब साढ़े पाकिस्तान में और बड़े लोग ने बड़ा बड़ा मजमा खार के बसा लवा के पिछे ला गया तो फिर हाथ खिला रहे होंगे ने। अगली बारी एक पार्टी उन्हें पैसा ला के होर होंदी, लोग फिर वही उत्थे। तुसीं नवीं पार्टी लाओ, फिर लोग वही उत्थे। लोगों को की, उन्होंने तो फ्री बसा चाहिए ने, या रोटी दो, जिथे मर्जी टुर जाएंगे। पाकिस्तान आया कम पोलिटिकल पार्टियां आराम नाल कर लेंदे ने, 500 दे के आ रहे हो, इसमें क्या बड़ाई है? लोग इन्हें बड़े खुश। असल गोरा दिमाग कबूदा होंदा है, इन्हें समझ नहीं आती। अब मैं इन्हें गोरा नाल डील करना, अब मैं एक अंदाजा लाया है, इन्हों अपने बॉक्स तो अगे कोई शय नजर नहीं आती। इग्नोरेंट, अपने सिर्फ मतलब इनको इससे बाहर नहीं पता कि बाहर की होने है। दैट्स इट। 9/11 ना होंदा तो नहीं पता लगना कि अफगानिस्तान की है। वो तो 9/11 अखा खोलियां दुनिया दी, इन्हां दे गोरियां दी, ओ भाई दुनिया भी को वसदी है। सो तू उम्मत को निजात का क्या बख्शेगा? इल्म। सो गॉड्स स्पिरिट इज मोस्टली डीलिंग विद नॉलेज, विद द वर्ड। ओके जी, क्या करेंगे? तू उनको गुनाहों की माफी क्या हो? हासिल हो। ये हमारे खुदा की ऐन किससे होगा? रहमत का कॉन्सेप्ट दोबारा आ गया ना, मर्सी, खुदा का रहम। ठीक है, इट्स गॉड्स फेवर। ये ऐसे नहीं हो गया, ये खुदा की फेवर है, खुदा कर रहा है। और ये किस तरह होगा? जिसके सबब से आलम बाला का आफ्ताब, देयर यू गो। कौन सा आफ्ताब? द सन ऑफ द हेवंस। और ये सेम टर्मिनोलॉजी है जो मलाकी नबी के सहीफे में आई है। जरा देखिए, इधर 2 पेज पलटो पीछे, सेम वर्डिंग आपको नजर आएगी। आखिरी किताब है पुराने यादनामे की, मत्ती के बिल्कुल पीछे। क्या है? 4थे बाब की 3री आयत, 2री आयत। मलाकी 4:2। पुराने यादनामे की आखिरी किताब खत्म किस प्रॉमिस पर होती है? लेकिन तुम
لیکن تم پر جو میرے نام کی تعظیم کرتے ہو کیا ہوگا جی؟ آفتاب صداقت کیا ہوگا؟ طلوع ہوگا، سن رائز ہوگا، اور اس کی کرنوں میں شفا ہوگی، اور تم گاؤ خانہ کے بچڑوں کی طرح کودو اور پھاندو گے۔ کیا ریلیز ہوگا تم پر؟ صبح کا سورج تم پر طلوع ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور کیوں طلوع ہوگا؟ تاکہ ان کو، کنکلوڈنگ پوائنٹ ہے جی یہ اس پروفیسی کا، کیا ہے؟ تاکہ ان کو جو کہاں ہیں؟ اندھیرے اور موت کے سائے، دا شیڈو آف دا ڈیتھ اینڈ ڈارکنس۔ اب یہاں پر جو ڈارکنس اور ڈیتھ ہے نا، یہ فزیکل ڈیتھ نہیں ہے، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر اسپرچل بلائنڈنس ہے اور گناہوں کی موت ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ خدا کی نافرمانی کا مطلب کیا ہے؟ اسپرچل ڈیتھ، ڈسکنیکٹیوٹی، نو لائف، ٹھیک ہے جی؟ سو تاکہ ان کو جو اندھیرے اور موت، یہ ان کون ہے؟ ان کون ہے؟ امت اسرائیل، ان کی طرف اشارہ ہے۔ سارا پلان کن کے لیے شروع ہوا ہے؟ اسرائیلیوں کے لیے۔ وائی؟ بیکاز دے فیل دا گلوبل پرسپیکٹو۔ انہوں نے اپنے آپ کو کیا کر لیا؟ کلوز کر لیا۔ ان کو کام یہ دیا گیا تھا کہ تم نے دنیا کی قوموں کے درمیان میرے کیا بننا ہے؟ گواہ بننا ہے۔ انہوں نے باقی قوموں کو سارا کیا کر دیا؟ شٹ اپ کر دیا، چپ رہا، جو کوئی نہیں آ سکتا، اہی آپ ہی کھڑنا گے، ٹھیک ہے جی؟ روشنی بخشے اور ہمارے قدموں کو سلامتی کی راہ پر ڈالے۔ سو میرے عزیزو، فرسٹ ایڈونٹ از اے چیلنج ٹو دا چرچ۔ یہ ٹاسک ہوپ کی جو کینڈل آج ہم نے جلائی ہے، یہ ٹاسک خداوند یسوع مسیح میں ہوپ یہ کیا ہوئی ہے؟ یہ پوری ہوئی ہے۔ اٹس اے ہوپ آف سالویشن، اٹس اے پرومس آف مرسی، اٹس اے ریڈیمپشن فرام اینیمیز، اینڈ اٹس اے ڈیوائن پری ارینجمنٹ۔ سو فرسٹ ایڈونٹ پہ کیا میں اور آپ ریڈی ہیں ہم یہ ہوپ دنیا کو دینے کے لیے کہ یہاں ہمارے ساڈے اپنے ہول ہی نہیں پردے ہوندے نا، ہول کئیاں دے ہول نہیں پردے، ہوپ تو پھر بھی کیا ہو جاتی ہے؟ فلفل ہو جاتی ہے، پر ہول جو ہے وہ کبھی بھی نہیں بھرتا۔ اس آخری سٹوری کے ساتھ میں وائنڈ اپ کروں گا، پھر ہم خدا کی تعریف میں گیت گائیں گے۔ بھائی سرفراز کے ساتھ مل کر خداوند اپنے لوگوں میں آیا ہے۔ الیگزینڈر دا گریٹ کے بارے میں دو سٹوریز ہیں جی، میں صرف ایک شیئر کروں گا۔ الیگزینڈر دا گریٹ کا پتا نا کون کسی گل کرنے لگا میں؟ سکندر اعظم کی، ٹھیک ہے نا؟ ایک جوش ربینیکل سٹوری ہے اور ایک پرشین صوفی سٹوری ہے۔ تو میں جوش ربینیکل سٹوری آپ کو سناتا ہوں جو آج اس کو وائنڈ اپ کرے گی ہوپ کے کانسیپٹ کے ساتھ۔ کہتے ہیں جی الیگزینڈر دا گریٹ جو تھا، اس کو آپ کو پتا نا دنیا کا عظیم شہنشاہ گزرا، آدھی سے زیادہ دنیا اپنے دور کی اس نے فتح کر لی۔ وہ تو جدو ساڈے انڈیا پہنچے اور اتنے بیمار ہو گیا، تمہیں پتا ہے اتوں نے مچھر نہیں ٹکن دیتا انہوں نے، ایڈا پیڑا مچھر ہے۔ ڈینگی ادو بھی ہوتا ہے، انہوں سمجھ نہیں ہوتی ڈینگی ہے۔ سو اینی وے، تو الیگزینڈر دا گریٹ کہتے ہیں جی وہ گھومتے گھامتے ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں چشمہ اس کو ملا، اور جب اس نے چشمے کا پانی پیا تو وہ اتنا ٹیسٹی اور اتنا اس کو ریفریشنگ تھا، اس نے کہا جی کہ یہ میں اتنی دنیا گھوما، مجھے ایسا پانی کہیں نہیں ملا، یہ یقیناً گارڈن آف ایڈن کا کیا ہوگا، اس کی سورس ڈھونڈتے ہیں۔ کہتا جی وہ سورس ڈھونڈتے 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 اپنے سپاہیوں کے ساتھ پہنچ گیا گارڈن آف ایڈن کے دروازے پر۔ اگے تو پتا خدا نے کی لائے ہیں، اور فرشتے بھی عام نہیں سن، کہڑے؟ شولہ زن تلواروں والے، سرافیم، آگ والے فرشتے۔ تو کہتا جی آئی ایم الیگزینڈر دا گریٹ، مجھے اندر جانا ہے، مجھے یہ پانی پینا ہے۔ فرشتے نے کیا اتوں آدم نو کڈیا، تو کتوں آ گیا؟ کہتا نو میں سکندر اعظم ہوں، تمہیں میرا پتہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی تو سکندر اعظم یا کوئی بھی ہے، اندر کو نہیں جا سکتا۔ انہوں نے کہا اچھا اگر اندر کوئی نہیں جا سکتا تو پھر مجھے کوئی گرانٹ کرو، مجھے کوئی گفٹ گرانٹ کرو اس جگہ سے، اگر میری اپروچ نہیں وہاں تک ہو سکتی مگر میں خالی ہاتھ نہیں جاؤں گا۔ آئی ایم دا ون آف دا گریٹ وارئر، میں آدھی زیادہ دنیا فتح کی ہے میں نے، مجھے یہاں سے کچھ گفٹ دے کے بھیجو۔ اس نے کہا اچھا۔ انہوں نے کہا اچھا میں تمہیں صرف ایک آنکھ گفٹ کروں گا۔ کیا دوں گا میں تمہیں؟ صرف
तेरे लिए इतना ही काफी है। मैंने कहा जी अच्छा वॉट एवर, जो भी है मुझे यहां से कोई गिफ्ट दो। फरिश्ते ने उसे क्या दी? एक आंख उसे दी। कहती उसने उस आंख का वेट जो है किया अपने सारे खजानों के साथ, फिर भी वो आंख के लिए क्या थी? पूरे उसके खजानों पर क्या थी? भारी। उसका वजन ही पूरा ना होए। वो बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा भाई ये कैसी आंख है तो छोटी जी, पर ये कैसी आंख है कि मैं पूरी दुनिया का शहंशाह हूं, अनगिनत खजाना मेरे पास है, सोना चांदी जवाहरात, मेरा कमाया हुआ सारा खजाना जो है वो भी इस एक आंख पे भारी नहीं है, तो ये क्या है? फरिश्ते ने कहा जी कि ये वो आंख है जिसके ऊपर सिर्फ तुम डस्ट डालोगे ना तो ये तुम्हारे सारे सोने को क्या कर देगी? बैलेंस कर देगी। मैंने कहा वाकई? उसने मट्टी ली और किस पे डाल दी? आंख पर। जैसे मट्टी आंख पर पड़ी वो पूरा वजन उसका क्या हो गया? बैलेंस हो गया। बड़ा हैरान परेशान, कहते रही ये क्या मिस्ट्री है, हाउ दिस कम? तो फरिश्ते ने फिर उसे बताया कि दरअसल ये इंसानी लस्ट की आंख है जो कभी सेटिस्फाई नहीं होती। आप दुनिया में अपने लेवल के, अपने फील्ड के अंदर कहीं भी पहुंच जाएं, कमाई के हवाले से, घर बार के हवाले से, इमिग्रेशन के हवाले से, हमारी जो लस्ट है, हमारी जो ख्वाहिश है, जो होल है हमारा, वो कभी पूरा नहीं होता अनटिल उसके ऊपर डेथ की मट्टी ना डाली जाए। जब तक वो आंख गर्द आलूद नहीं होती, उस पर मट्टी नहीं पड़ती, वो बंद नहीं होती, तब तक पूरी दुनिया की, पूरी जिंदगी की कमाई भी आप डाल दें, इट कैन नेवर सेटिस्फाई। तो मेरे जीजो, जब हम इंडिया पाकिस्तान में थे उदो ही सोचने हाँ यार मैं इत्थों एक बार निकल जाना तो बड़ी गल है। ठीक है, उथों निकले, इत्थे पहुंच गए, इत्थे उतर के क्या यार हम अमरीका आ गए हैं, बस खुदा तेरा शुक्र है, होर मैनूं कुछ नहीं चाहिए। इत्थे आके पता लगा वो तेरे बिजली दे बिल ही नहीं मान, इत्थे दे किराया ही नहीं मान, इत्थे दे डॉलर चाहिए ने, इत्थे दे जनाब घर चाहिए, इत्थे गड्डी चाहिए, इत्थे हायर एजुकेशन चाहिए, इत्थे फलाना काम चाहिए। एंड देन अगेन लस्ट क्या हो गई, होल क्या हो गया, फिर शुरू हो गया। ठीक है, आस्ता आस्ता करके जनाब पहला 8 घंटे ड्यूटी, जो पहली बार डॉलर मिले ना 50 60 70, बड़ी गल, वाह जी वाह, फौरन ही कैलकुलेट किए कि वाह यार बड़ी गल है, इन्ने पैसे कमा ले मैं, है क्या बात है। वो पर पता लगा हफ्ते बाद ही तो कुछ भी नहीं, तो फौरन मुक गए ने। देन अगेन 8 घंटे ड्यूटी कितने पहुंची, वेखा जी कुड़ी कर दी है। ठीक है, उथे पहुंची। देन अगेन इट्स नॉट बैलेंसिंग अगेन। चलो यार एक काम करता ही, चल भाई हुण नाल बीवी या बंदा दोवें, तुम्हें नाल की कर हुण काम कर, क्योंकि साडा तो बैलेंस नहीं होण दिया पूरा। ठीक है, देन कोई 4 दिन भैन भरा लगे, अगर होर आ गए, चल भाई तुम भी नाल लग हुण, बच्चे पैदा होए, बच्चे वड्डे होए, चल भाई तुम भी नाल लग हुण। है मतलब आप देखें कि आपने बूढ़े हो कि जब तक आपने मर नहीं जाना, वो आंख का जो बैलेंस है वो पूरा नहीं होगा। सो इट्स ऑलवेज अ चॉइसेस एंड अ डिसीजन। हमारी होप कहां पर है? इफ वी आर विद द लॉर्ड, तो वो होल सिर्फ कौन पूरी कर सकता है? वो सिर्फ खुदावंद की प्रेजेंस पूरी कर सकती है। जो अनसेटिस्फैक्शन है वो दुनिया की और कोई चीज पूरी नहीं करेगी। आइए इस एडवेंट के मौके पर दुआ करें कि खुदावंद अपने रूहुल कुद्दस से, खुदावंद अपने कलाम से, खुदावंद अपनी प्रेजेंस से हमारे इन होल्स को और हमारी आंख का जो डिसबैलेंस है उसको बैलेंस कर दे। आइए हम छोटी देर दुआ करेंगे। मैं भाई सरफराज से रिक्वेस्ट करूंगा वो सामने आए तब तक, और हम खुदावंद अपने लोगों में आया है उसके लिए हम तैयारी करेंगे। और मेरी गुजारिश एल्डर मैथ्यू खोखर से कि वो आए और शुक्रगुजारी की दुआ करें जी। और इसी के दौरान अपने हदिये और नजराने हम खुदा की हुजूरी में पेश करेंगे जी। आइए जीजो, एक बार फिर हम अपने सिरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे, खुदावंद के हुजूर में चलेंगे। जमीन आसमान के खालिक और मालिक प्रभु जी, तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। इस प्रभु जी
मैसेज के लिए प्रभु जी जो आपने अपने खादम के जरिए हम तक पहुंचाया प्रभु जी हम दुनिया की ख्वाहिशों में ना डूबे रहें, बल्कि तेरी जो उम्मीद है प्रभु जी अपने दिल में बसा सके प्रभु जी, तेरे नाम की गवाही देने वाले बन सके प्रभु जी। हमारे दिलों को तू तैयार कर प्रभु जी, जो बीते सालों में हम नहीं कर सके प्रभु जी तेरे लिए प्रभु जी, वो जो आज इस मैसेज के जरिए हमें होप दी गई प्रभु जी, उस होप को लेके प्रभु जी लोगों में तेरी खुशखबरी पहुंचाने वाले बन सके प्रभु जी। अपने खादम को, अपने बंदे को प्रभु जी आने वाले दिनों में और भी अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना, इस कलीसिया को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना, हमारी रहती कमी घटी को दूर करना प्रभु जी, ताकि हम तेरे नाम के लिए एक मिसाली कलीसिया बन सके। इस दुआ को सुने और ग्रहण करें, मांगते हैं आपके मीठे और सुनहरी नाम में प्रभु जी, आमीन।